اچھا جی، السلام علیکم. یہ کلام ہے تو پرانا، کوئی کماکا حیدرآبادی صاحب کا ہے جو کہ حیدرآباد دکن سے بلانگ کرتے ہیں. اس کا عنوان ہے نہیں بولے تو سنتے نہیں. نہیں بولے تو سنتے نہیں، دیکھو کتنا سمجھا رہا ہوں میں. نہیں بولے تو سنتے نہیں، اپنی من مانی تم کر رہے ہیں. نہیں بولے تو سنتے نہیں، کرنے کے جو کاما ہیں سو جیسے کہ ویسے ہی رہ گئے ہیں. نہیں کرنے کے کاما کر رہے، نہیں بولے تو سنتے نہیں. میرے گھر میں رہ کو باتاں اماں بابا کی کر رہے، یہاں کا کھا کو وہاں کا گا رہے. نہیں بولے تو سنتے نہیں، دبئی نہیں تو جدہ جاؤ، کیسے بھی یہاں سے نکلو. دبئی نہیں تو جدہ جاؤ، کیسے بھی یہاں سے نکلو. اٹھتے بیٹھتے بھیجا کھا رہے، نہیں بولے تو سنتے نہیں. اتنی عمر میں باہر جا کر خاک کما کو لاؤں گا، ہاتھاں دھو کے پیچھے پڑ گئے. نہیں بولے تو سنتے نہیں، دن بھر کام سے تھک کو آیا ہوں، چمٹیاں مت لو سونے دیو. دن بھر کام سے تھک کو آیا ہوں، چمٹیاں مت لو سونے دیو. صبح جلدی اٹھ سکتا نہیں، نہیں بولے تو سنتے نہیں. جس صورت پہ میں مرتا تھا کتنی سیدھی سادی تھی، اس پہ میک اپ کرتے جا رہے ہیں. نہیں بولے تو سنتے نہیں، منہ پہ میک اپ تھوپتے جاتے. عمر کے پیچھے مت بھاگو، گئی جوانی پھر نہیں آتی. نہیں بولے تو سنتے نہیں. بالاں کالے کرتے کرتے منہ اتنا کالا ہو گیا، بچے دیکھ کو ڈرتے جا رہے ہیں. نہیں بولے تو سنتے نہیں. بالوں میں چٹلا جوڑے تو اچھا جوڑا بن جاتا ہے، بالوں میں چٹلا جوڑے تو اچھا جوڑا بن جاتا. پھر بھی بالاں سیٹ کروا رہے ہیں. نہیں بولے تو سنتے نہیں. ان کے بالاں سیٹ ہونے تک میرے سر میں گنتی کے، ان کے بالاں سیٹ ہونے تک میرے سر میں گنتی کے، ہیں سو بالاں جھڑتے جا رہے. نہیں بولے تو سنتے نہیں. چربی چاٹ کو دبلے دکھنے ایک ہفتے سے ڈائٹ پہ ہیں، چربی چاٹ کو دبلے دکھنے ایک ہفتے سے ڈائٹ پہ ہیں. چلتے پھرتے ڈھکلیاں کھا رہے. نہیں بولے تو سنتے نہیں. پکے اتنے پانڈو ہو گئے، اب گرتے کہ جب گرتے، پھر بھی آئینے میں شرما رہے. نہیں بولے تو سنتے نہیں. اچھے اچھے فلماں دیکھو، کتنا کتنا سمجھایا. اچھے اچھے فلماں دیکھو، کتنا کتنا سمجھایا. گندی فلماں دیکھ کو آ رہے. نہیں بولے تو سنتے نہیں. اس کے پیچھے کیا ہے کی اور اس کے نیچے کیا ہے کی، ننگے ننگے گانے گا رہے. نہیں بولے تو سنتے نہیں. لاکھوں نیند میں مر گئے بھی ہوں تو ان کی آنکھیں نہیں کھل رہیں، لاکھوں نیند میں مر گئے بھی تو ان کی آنکھیں نہیں کھل رہیں. پھر سے موت کو دعوت کر رہے. نہیں بولے تو سنتے نہیں. اور یہ تکلیف دہ پارٹ ہے. پھوڑے پہ جم گئی سو کھپلی، ناخن سے نک کو نوچو. پھوڑے پہ جم گئی سو کھپلی، ناخن سے نک کو نوچو. بھولے زخمہ تازے ہو رہے. نہیں بولے تو سنتے نہیں. سرکاری آرڈر ہے کہ بچے تین سے بڑھ کو نہیں ہونا، سرکاری آرڈر ہے کہ بچے تین سے بڑھ کو نہیں ہونا. کھٹا کھا کے الٹیاں کر رہے. نہیں بولے تو سنتے نہیں. اللہ توبہ خاموخا تم اتنے بڈھے ہو کے بھی، اللہ توبہ خاموخا تم اتنے بڈھے ہو کے بھی، چلڑ چالے کرتے جا رہے. نہیں بولے تو سنتے نہیں. سمدھی سے جب پوچھا میں کیا سمدن پھر امید سے ہیں، سمدھی سے جب پوچھا میں کیا سمدھن پھر امید سے ہیں. شرما کو بس ابا بولے. نہیں بولے تو سنتے نہیں. دیکھو کتنا سمجھا رہا ہوں میں. نہیں بولے تو سنتے نہیں، اپنی من مانی تم کر رہے. نہیں بولے تو سنتے نہیں. اللہ حافظ.